बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फैक्ट फाइंडिंग विद असद खरल और मैं हूं हिना जफर। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर तहकीकाती सहाफ़ी तज़कियाकार। सबसे पहले बात कर लेते हैं, पाकिस्तान ने दहशतगर्दी की जर्द में आकर बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं जिसकी मिसाल नहीं मिलती। कुछ अरसे से दहशतगर्दों ने फिर सर उठाना शुरू कर दिया है। इसके खात्मे के लिए हुकूमत ने कुछ अहम इक़दामात किए हैं जिनको नीयत से जहन्नुम वासिल की है। इन सब पर बात करेंगे असद खर साहब से। सबसे पहले हम बात करते हैं असद खर साहब से। अबूरी अफगान हुकूमत से मुतालबा है कि गैर कानूनी मुकीम पाकिस्तानियों को हमारे हवाले करें। असद खर साहब, क्या अफगान हुकूमत TTP के खिलाफ कार्रवाई करेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये जो पाकिस्तान की हुकूमत इससे पहले भी काफ़ी एहतजाज करती रही है, और जब से ये अबूरी अफगान हुकूमत आई है उसके बाद से लेकर पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में 60% इजाफा हो चुका है। तो इस वजह से निगरान वज़ीर-ए-आज़म जो है उनकी जानब से ये सख्त बयान आया है, और अफगान अबूरी हुकूमत से ये कहा गया है कि वो ऐसे अनासर, ऐसे लोग, ऐसे दहशतगर्द, ऐसे क्रिमिनल जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में बिलवास्ता या बिलावास्ता मुलव्वस हैं, उनको हमारे हवाले किया जाए और हम उनको वापस लेने के लिए और उनकी हवालगी जो है उसके लिए तैयार हैं। तो एक जानब तो ये भी उन्होंने कहा, और दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि जो लोग पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, जो भी तारकीन वतन है, उनका तल्लक अफगानिस्तान से है या किसी और मुल्क से है, लेकिन अगर पाकिस्तान के अंदर वो दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं, वो स्मगलिंग के अंदर मुलव्वस हैं, वो काला धन, करेंसी की स्मगलिंग के अंदर, अशिया खुर्दनोश की स्मगलिंग के अंदर जो है, तो उनके खिलाफ भी सख्त कार्रवाइयाँ की जाएंगी। और अफगान रहनुमाओं की जानब से ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाइयाँ करने पर या कार्रवाइयाँ करने की यानी सूरत में जो धमकियाँ दी जा रही हैं उनको किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, और पाकिस्तान की जो रियासत है इस हवाले से वो सख्त रद्द-ए-अमल अपना देगी। तो ये पाकिस्तान हुकूमत की जानब से पहली दफ़ा जो है एक सख्त बयान आया है। इससे पहले भी अस्करी और सिविलियन क्यादर जो है बारहा अफगान अबूरी हुकूमत को ये याद दहानी कराती रही है, रिकॉर्ड कराती रही है। बहुत सारे दहशतगर्दी के वाक़यात के अंदर अफगान शहरियों का शामिल होना, उनकी सरजमीन का इस्तेमाल होना, उनके जो असले का इस्तेमाल होना, वहाँ से लॉजिस्टिक सपोर्ट जो है उसका जो है मिलना, तो ये वो चीज़ें हैं जिस पर बिल आखिर अब सब्र का पैमाना पाकिस्तानी हुकूमत का भी लबरेज हुआ है, और उन्होंने कहा है कि वो लोग जो है उनको हमारे हवाले किया जाए। तो एक तरफ तो ये मामला चल रहे हैं, और दूसरी तरफ एक हमसाया मुल्क जो है उसकी तरफ से ये मामलात हैं। तो दूसरा भी अब देखें कि दहशतगर्दी के हवाले से जो वाक़यात या इस तरह के जो इंसिडेंट्स हो रहे हैं, दूसरा हमारा जो मशरकी हमारी जो सरहद है, जो भारत है, वो अज़ली दुश्मन है। और वो भी जिस तरह देख लें कि जिस तरह अब खबरें आ रही हैं कि उनकी जो एजेंसी खुफिया राह है उससे जुड़े हुए या उनसे बिलवास्ता या बिलावास्ता एक तल्लक है, और वो जो ट्विटर यानी एक्स जो अकाउंट्स हैं उन पर वो मियाँ वाली एयर बेस हो या इस तरह के दीगर जो हमले हैं उस हवाले से पहले से वो चीज़ें जो है वहाँ पे ये इंकशाफ इसका करना, तो इससे भी ये साबित होता है कि जो राह है या भारत है पाकिस्तान के खिलाफ जो दहशतगर्दी के वाक़यात में ना सिर्फ बिलवास्ता या बिलावास्ता वो मुलव्वस है, बल्कि इसको प्रोपगेट करने के वाले से, पाकिस्तान के दुनिया के अंदर ख़राब करने के वाले से, पाकिस्तान की सूरत हाल अबतर दिखाने के लिए, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो बैरूनी सरमायाकारी है, जो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट है या इन्वेस्टर है, वो ना आए, और पाकिस्तान का दुनिया के अंदर जो इमेज है वो एक ऐसी रियासत के तौर पर पेश किया जाए जहाँ पे अमन मान की सूरत हाल जो है इंतहाई दगरगूं है, और बहुत यानी वहाँ पे जो किसी की भी जानो माल जो है महफूज नहीं है, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो सरमायाकारी की जो एक अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, जो हमारी सिविलियन या अस्करी क्यादत जो है जिसने जिस तरीके से वो SIFC का क़याम है, या हमारी जो आर्मी जो है वो बाकायदा इसमें ऑन बोर्ड है मुआशी पाकिस्तान की जो खुशहाली के लिए, इस तरह हमारी जो हुकूमत पिछली या आने वाली जो हुकूमत निगरान है, तो उस हवाले से ये जो चीज़ें हैं ये भी सामने आ रही हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जो चीज़ें हैं बहरहाल ये इसका इंकशाफ जो होना, और अफ़गानिस्तान का जो हमारी मगरबी सरहद है उसका इस तरीके से जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की
واقعات میں ملوث ہونا اور اس کے حوالے سے پھر بھارت جو ہے اس کی طرف سے یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. تو پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے معاشی سیاسی طور پر اور عدم استحکام پیدا کرنے کے لیے یہ جو دونوں طرف سے جو پاکستان پر حملے کیے جا رہے ہیں تو اس پر ہمارے جو ادارے ہیں وہ بھی ویجیلنٹ ہیں اور قربانیاں بھی دی جا رہی ہیں, شہادتیں بھی پیش کی جا رہی ہیں افسران کی اور جوانوں کی, اور باوجود اس کے کہ ریاست جو ہے وہ پوری طرح اب اس پر اب جو ان کی جو واپسی کا جو سلسلہ ہے وہ بھی شروع ہے, اور اب جو افغان مہاجرین ہے 60 دن کے لیے ان کا جو اجراء جو کارڈ ہے اس کی ایکسٹینشن کر دی گئی. 14 لاکھ کے قریب جو ہے یہ جو رجسٹرڈ جو افغان مہاجرین ہیں, تو اس حوالے سے بھی اب دیکھتے ہیں کہ 60 دن کے بعد پھر کیا ہوگا. لیکن جو غیر قانونی طور پر جن کے پاس کوئی دستاویز بھی نہیں ہے ان کو تو باقاعدہ جو ہے جس طرح ہم نے کہا کل تک جو ہے 1,26,000 اور اب اس سے مزید بھی کچھ لوگ جو ہیں اور بھی واپس چلے گئے ہیں اور یہ سلسلہ بدستور جاری ہے. اسد صاحب, نگران افغان حکومت کے پاس پاکستان میں دہشت گردوں کی سہولت کاری کے شواہد جو ہیں وہ پاکستان شواہد کو کیسے عالمی فورم پر لے کر آئیں گے؟ دیکھیے اس سے پہلے کلبھوشن یادو نیٹ ورک جو ہے وہ پورا پکڑا گیا ہے اور وہ بھی عالمی فورم پہ ہم لے کے گئے, اس کے ڈوزیر بنے اور ساری چیزیں ہوئیں. اس سے پہلے بھی متعدد جو واقعات ہیں, ابھی زود حملہ کے حوالے سے جو ہے وہ امریکن اسلحہ جو ہے ساختہ استعمال ہوا اور وہ ظاہری بات ہے افغانستان میں ہی تھا جہاں پہ امریکہ جو ہے ابھی اس نے حال ہی میں انخلا کی ہے. دوسری جانب جو ہے وہ ابھی ریسنٹلی جو حملہ ہوا جو میاں والی ایئر بیس پہ, اس کے اندر بھی جو امریکی ساختہ اسلحہ استعمال ہوا اور ان لوگوں کا تعلق کہاں سے ہے, یہ ساری چیزیں بھی اب شواہد سامنے آ رہے ہیں. اس سے پہلے بلوچستان کے اندر حملے ہوئے, خیبر پختونخوا کے اندر حملے ہوئے, کراچی اور سندھ کے اندر حملے ہوئے, اور اس کے اندر بہت سارے جو ان کے تانے بانے گزشتہ اگر پچھلے حملوں کی اس سے پہلے جو حملے ہیں جو 24 میں سے 14 جو حملہ آور جو ہے ان کا تعلق جو ہے وہ افغانستان سے تھا. تو اب یہ جو معاملہ ہے ثبوت تو ہمارے پاس بہت سارے ہیں, اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کو پراپر فورم کے اوپر جا کر اور ایکسپوز کرنا کہ جو افغانستان کس طرح جو ہے وہ ملوث ہے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں میں, سرزمین اس کی استعمال ہو رہی ہے, اس کے لوگ استعمال ہو رہے ہیں, اور اسی طریقے سے بھارت جو ہے وہ کس طرح انوالو ہے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں کے اندر, وہ کس طرح اس کی سرزمین, اس کے لوگ, اس کا پیسہ, اس کی سپورٹ جو ہے وہ اس میں شامل ہے. تو اس حوالے سے جو حکومت ہے اس کو اگریسیولی جا کے سارے جو انٹرنیشنل فورمز ہیں وہاں جا کے ان چیزوں کو جا کے ان ثبوتوں کو, ان شواہد کو جا کے سامنے رکھنا چاہیے تاکہ پوری دنیا جو ہے اس کو جان سکے کہ پاکستان ایک پرامن ریاست ہے, لیکن یہ جو بھارت ہے کس طریقے سے وہ جو پاکستان ہمسایہ ملکوں کے ساتھ جو ہے دہشت گردی کی کارروائیوں کے لیے اپنی سرزمین جو ہے اس کی استعمال ہو رہی ہے, اور اسی طریقے سے افغانستان جو ہے اس حوالے سے بھی دنیا کو پتہ چلنا چاہیے کہ وہ افغانستان جس کو مستحکم پاکستان, مضبوط افغانستان جو ہے یا مستحکم افغانستان ہم سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کی ہم تو لازم و ملزوم سمجھتے ہیں, ہم تو سمجھتے ہیں کہ پرامن اور مستحکم پاکستان جو ہے اس کے لیے مستحکم اور پرامن افغانستان جو ہے وہ لازم و ملزوم ہے. لیکن دوسری طرف سے جو ہے وہ اس طرح کی ہمیں جو ٹھنڈی ہوا کے جھونکے نہیں آ رہے, بلکہ جس طریقے سے پاکستان نے ہمیشہ سیکریفائز کیا, ان کے ملینز آف پیپل جو ہے افغان مہاجرین ان کو سہا, دہشت گردی کی جو ہے ان کی جو پرائی جنگ ہے اس کے اندر اپنے آپ کو جھونکا, لیکن اس کے باوجود ہمیں صلہ کیا ملا, ہمیں اس کے بدلے میں کیا ملا, منشیات, ہمیں کلاشنکوف کلچر, ہمیں اس کے بعد دہشت گردی, خودکش حملے. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ افغان عبوری حکومت کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ پاکستان کب تک صبر کرے گا, کب تک وہ قربانیاں دے گا اور کب تک یہ ظلم و زیادتیوں کا سلسلہ جو ہے جاری رہے, کیونکہ ہم افغانستان کو ایز اے برادر اسلامی ملک کے طور پر دیکھتے ہیں, ہم نے کبھی اس کو دشمن ملکوں کی فہرست میں نہیں رکھا. لیکن افغانستان پچھلی حکومت بھی آپ دیکھ لیں کہ بھارت نے جگہ جگہ وہاں پہ کونسل خانے کھولے اور بھارت کے ذریعے اور این ڈی ایس کے ذریعے اور را کے ذریعے کس طریقے سے پاکستان میں دہشت گرد. اب پھر عبوری حکومت آئی ہے تو ہم نے سمجھا کہ شاید کوئی بہتری ہوگی, لیکن 60% دہشت گردی پاکستان میں اضافہ ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں اب افغان عبوری حکومت کو بھی دیکھنی ہوگی کہ یہ وہ شواہد ہیں اور یہ چیزیں اعداد و شمار شواہد ہر چیز جو ہے اس چیز کا منہ بولتا ثبوت ہے. اچھا صاحب, پاکستان میں دہشت گردی کی واقعات کی خبر پہلے سے جو ہے وہ رو سے جڑے ایکس اکاؤنٹ پر نشر ہونے کا انکشاف جو ہے, اور بھارت کی پاکستان دہشت گردی کی سہولت کاری کے بھی شواہد سامنے آئے ہیں. جی بالکل, ابھی اسی حوالے سے ہم ڈیٹیل سے ڈسکس کر رہے ہیں اور پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں اور یہ بھارت کو کس طرح پہلے پتہ چل رہا ہے, اس کا مطلب یقینی طور پر وہ جو نیٹ ورکس ہیں جو حملہ آور ہیں
اس کے ساتھ ان کا یقینی طور پر یہ تعلق تھا بالواسطہ یا بلا واسطہ، اور یہ وجہ ہے کہ ان کو پہلے پتہ چل جاتا ہے. تو اب یہ چیزیں جو ہے اب پوری دنیا کے سامنے یہ بھی آ رہی ہیں، تو اس سے اندازہ ہو جانا چاہیے کس طریقے سے بھارت جو ہے اس کی پاکستان کے اندر دہشت گردی کے اندر ملوث ہونے کے کتنے اس سے زیادہ اور ٹھوس فوائد کیا ہو سکتے ہیں. جی بالکل. اصغر صاحب، نگران حکومت کا رجسٹر اخوان مہاجرین سے متعلق اہم فیصلہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے. اس میں جی بالکل، 60 دن تک ان کی جو کارڈ کا جو ان کی مدت ختم ہو رہی تھی اس کے اندر جو ہے توسیع کر دی گئی ہے، اور یہ اب دیکھتے ہیں کہ 60 دن کے بعد فردر توسیع ہوتی ہے یا ان کو واپس بھجوا جاتا ہے، اور 14 لاکھ ان کی تعداد ہے. یہ وہ ہیں جو غیر قانونیوں کے علاوہ ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اصغر صاحب، فوجی عدالتوں کو بحال کیا جائے، شہدائے پاکستان اہل خانہ. اصغر صاحب، شہدائے فاؤنڈیشن نے ایک انتہائی جو ہے وہ اہم پریس کانفرنس بھی کی ہے، جس کے فوجی عدالتوں اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کو فوری بحال کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا ہے. دیکھیں، اب معاملہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی حال ہی میں سپریم کورٹ سے ایک حکومت جو ہے اس نے یہ سٹانس لیا تھا، اور سویلین کا ملٹری کورٹس کے ٹرائل کے حوالے سے، اس کے حوالے سے پٹیشن گئی، سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ آیا، اور اس کے خلاف اپیل اور نظر ثانی ظاہری باتیں ہوگی، اور چیلنج کیا جائے گا. یہ چیلنج ہوا ہے، تو اس کے بعد اب فائنل جب تک یہ فیصلہ نہیں آتا تو اس حوالے سے ریزرویشنز ہیں. اسٹیٹ یا ریاست یہ کہتی ہے کہ اگر اس طرح کے سنگین مقدمات بھی اگر وہ ملٹری کورٹس میں نہیں چلائے جا سکیں گے تو اس طرح پھر ایسے لوگوں کو شے ملے گی، اور دوبارہ سے کور کمانڈر جناح ہاؤس اور شہداء کے مجسموں پر اور پاکستان کی آرمی کی اساس تنصیبات پر، انسٹالیشن پر وہ حملے کریں گے. تو اب یہ معاملہ الٹیمیٹلی تو یہ جو ان کا بھی ایک مطالبہ سامنے آ گیا ہے، اور اس کا حتمی جو فیصلہ ہے، فائنلٹی ہے، وہ سپریم کورٹ اور پاکستان جو ہے اس نے اس کی چیلنج جو اگر اس حوالے سے جو فائنل جو فیصلہ آئے گا تو اس سے اب یہ پتہ چلے گا کہ یہ جو ہے بیسیکلی اسی سلسلے میں یہ ایک مطالبہ کیا جا رہا ہے تاکہ ان چیزوں کو بھی کنسیڈر کیا جائے. ظاہری بات ہے جو شہداء ہیں جو قربانیاں دے رہے ہیں پاکستان کے لیے، اور ان کے اگر مجسموں کو بے حرمتی کی جائے گی تو ان کے اہل خانہ کے اوپر کیا بیتے گی. تو یقینی طور پر وہ تو یہی کہیں گے کہ ایسے لوگ جو ہیں ان کو نشان عبرت بننا چاہیے. تو اب یہ سپریم کورٹ نے اس کے اوپر فیصلہ کرنا ہے حتمی، اور اس کے بعد جو ہے یہ ڈٹرمن ہو سکے گا کہ یہ ٹرائل جو ہے بالآخر جو ہے سویلین کا فوجی عدالتوں میں چلنا ہے یا یہ دیگر انسداد دہشت گردی کی عدالتیں یا دیگر عدالتیں ان کے اندر چلنا ہے. اچھا اصغر صاحب، جو فوجی عدالتیں تھیں کیا وہ غیر قانونی تھیں؟ دیکھیں یہی معاملہ ہے نا، میں نے تو نہیں ہم کہہ سکتے. اب سپریم کورٹ نے ابھی تک تو فی الحال ان کو غیر قانونی قرار دیا ہے، لیکن پھر وہی ہے کہ اس کے بعد جو پھر چیلنج ہوگا اور حتمی جو فیصلہ آئے گا اس کے اندر یہ جو ہے چیز کلیئر ہو سکے گی یہ غیر آئینی تھی یا آئینی تھی. لیکن یہ بات مد نظر رہے کہ پچھلی پی ٹی آئی کی حکومت ہو، نواز حکومت ہو یا پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، ملٹری کورٹس کے اندر سزائیں بھی ہوتی رہی ہیں، اور وہ معاملہ سپریم کورٹ تک گئے ہیں، لیکن ان سزاؤں کے خلاف یا ملٹری کورٹس کے خلاف پہلے کوئی فیصلہ ایسا موجود نہیں ہے. جی اچھا اصغر صاحب، یہ کیا سویلین عدالتیں دہشت گردوں کو فوری سزا دینے کی صلاحیت رکھتی ہے؟ یہی مسئلہ ہے اور یہی المیہ ہے، اور اسی لیے یہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے یہ کیس ریفر کرنے کی یہ نوبت آئی. تو اب معاملہ یہ یا تو ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم یا عام جو آرڈنری کورٹس ہیں یا دہشت گردی کورٹس ہیں، اگر وہاں پہ سپیڈی ٹرائل ہوں اور وہاں پہ اگر جزا سزا کا معاملہ جو ہے اگر فوری ہو جائے تو پھر تو معاملہ شاید ادھر ہی حل ہو سکتا ہے. لیکن اگر وہاں پہ لمبے عرصے تک اگر آپ کیسوں کے فیصلے ہی نہیں کرتے یا کیپیبلٹی نہیں ہے تو پھر ظاہری بات ہے اس طرح کے سنگین مقدمات اور اس طرح کے ملزمان جو ہیں ان کے لیے پھر ملٹری کورٹس کے علاوہ کوئی آپشن باقی رہ نہیں جاتی. جی اصغر صاحب، کیا سویلین عدالتیں دہشت گردوں کو فوری اس حوالے سے ایک اور اہم نقطہ سامنے آیا ہے جو فوجی عدالتوں کے قیام کو بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ورزی قرار وفادار نہیں اور دہشت گرد ہے، کیا اس کی بھی کوئی بنیادی انسانی حقوق ہیں؟ دیکھیں یہ جو بار بار بات کرتے ہیں نا بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے، تو ملٹری کورٹس کے اندر بھی اپیل کے رائٹس بھی ہیں، ہائی کورٹ کا، سپریم کورٹ کا، ان کو وکیل کی جو دیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر بھی یہ معاملات گئے ہیں. اور ہماری آج تک جو ملٹری کورٹس کے جو فیصلے ہیں یا ان کے قیام کے حوالے سے کبھی بھی کسی انٹرنیشنل فورم پر یا اس سے پہلے کبھی سپریم کورٹ کی جانب سے ان کو کالعدم نہیں قرار دیا گیا یا ان کو غیر قانونی نہیں کہا گیا. تو پھر وہی بات ہے کہ یہ معاملہ جا کے سپریم کورٹ کا جو حتمی فیصلہ ہے وہاں سے جا کے یہ معاملہ کلیئر ہوگا، اور اس وقت تک یہ ایمبیگوٹی جو ہے برقرار رہے گی اور یہ ڈیبیٹ چلتی رہے گی. اچھا اصغر صاحب، مجھے نواز شریف نے کہا ہے کہ مجھے نکالا گیا ورنہ میں نے کہاں جانا تھا،
کیا نون لیگ کی اہم میٹنگ ہوئی ہے جس میں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ پورے ملک کی ترقی چاہتا ہوں، بلوچستان ہو چاہے وہ پنجاب، گلگت بلتستان؟ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ بار بار یہ جو نواز شریف صاحب کی جانب سے یہ اقامہ پانامہ اور اس کے بعد مجھے کیوں نکالا گیا، ایک ریلی نکالی گئی، پھر وہ باہر چلے گئے، تو اب دوبارہ پھر وہی سلسلہ جو ہے وہ ایک طرف جو کہتے ہیں میں اپنا جو ہے اللہ پہ میں نے معاملہ چھوڑ دیا ہے، میں انتقام کے لیے نہیں، ہم نے آگے بڑھنا ہے اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اس چیز کو ہم نے فوکس کرنا ہے۔ دوسری جانب جو پھر ہے ہر دوسرے دن جو ہے وہ کوئی نہ کوئی شوشہ چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے پرانے درد لے کے بیٹھ جاتے ہیں، اپنے پرانے جو معاملات ہیں یا ان کے ساتھ جو سمجھتے ہیں کہ زیادتیاں ہوئی ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو نکالا، کسی سیاسی حکومت نے یا کسی اور نے ان کو نہیں نکالا۔ جہاں تک معاملہ ہے اس کے خلاف اپیل، نظر ثانی جو بھی ان کے پاس فارم تھے وہ ہیں، ابھی بھی وہ آئے ہیں واپس، ان کے کیسز ہیں، ان کے پاس اپیل کا رائٹ ہے، وہ اپیل کریں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ جو چیزیں ہیں اس سے تھوڑا سا آگے آنا چاہیے اور پاکستان کی تعمیر و ترقی خوشحالی کے لیے اور آگے بڑھنے کے حوالے سے اب اس پہ فوکس کرنا چاہیے، مرکوز ان کو۔ جو معاملات ہیں جس طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی جہاں تک ہمارا جو سفر ترقی کا رکا تھا 2017 کی وہ بات کرتے ہیں، تو اس کے بعد جو بھی معاملات آگے اس کو بڑھائیں، آگے جا کے پاکستان کی عوام کے لیے، ملک کے لیے کوئی بہتری جو ہے اس کی طرف جو ہے وہ دھیان دیں، نہ کہ یہ بار بار اپنے ہی پرانے روگ لے کے آپ بیٹھ جاتے ہیں اور پھر آپ اسی کے اوپر جو ہے اپنا وقت ضائع نہ کریں، ضائع کریں۔ آگے بڑھنے کے حوالے سے جو اپنی صلاحیتیں ہیں نا، اب ان کو پاکستان کی تعمیر و ترقی خوشحالی کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے، اس کے لیے بروئے کرنا ہے۔ بالکل۔ اظہر صاحب، بلاول بھٹو صاحب نے آج یہ بھی کہا ہے کہ ہم حکومت بنائیں گے، پہلی بار جیالہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بھی ہوگا، ہم کراچی اور پورے پاکستان کی تقدیر کو بدل کے رکھ دیں گے۔ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اس سے پہلے زرداری صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ شہباز شریف کا ہم نے وزیر اعظم بنایا اور ہم اب وزیر اعظم جو ہے وہ نواز شریف کو نہیں بنائیں گے اور بلاول بھٹو جو ہے وہ وزیر اعظم جو ہے وہ ہوں گے۔ آج بلاول بھٹو زرداری جو ہے انہوں نے بھی اسی چیز کو دہرایا ہے اور انہوں نے کہا کہ نہ صرف سندھ یعنی صوبائی حکومت وہ ہم بنائیں گے بلکہ وفاقی حکومت بھی ہم بنائیں گے، اور جیالہ وزیر اعظم سے ظاہری بات ہے مراد ان کی اپنے خود کو ہی کہنا ہے۔ جہاں تک معاملہ ہے نواز شریف صاحب کے حوالے سے، تو ون ون سچویشن نواز شریف صاحب کے لیے بھی نہیں، اگر پیپلز پارٹی کی وزارت عظمیٰ تو ابھی یقینی نہیں کہا جا سکتا، لیکن نواز شریف صاحب کے حوالے سے ایک اہم یہ جو میں آپ کو ذرائع سے ایک مطلب ذمہ دار ذرائع کے حوالے سے جو میری بات ہوئی ہے، میں نام تو ان کا نہیں بتا سکتا، لیکن یہ ہے کہ ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ وہ پیش رفت یہی ہوئی ہے کہ امریکہ کی جانب سے جو ان کے پاکستان کے اندر جو متعین سفارتکار ہیں ان سے دریافت کیا گیا ہے کہ نواز شریف صاحب اگر الیکشن ہوتے ہیں تو یہ بتایا جائے، پاکستان کے لیگل ایکسپرٹ سے پوچھ کر اپنی رائے دی جائے، امریکی حکومت نے پوچھا ہے اپنے سفارتکاروں کے ذریعے کہ ہمیں رائے دی جائے کہ کیا نواز شریف صاحب الیکشن کے لیے ایلیجیبل ہوں گے یا نہیں ہوں گے، کیا وہ کوالیفائی کر سکیں گے، الیکشن کے اندر پارٹیسپیٹ کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے۔ تو ذریعے نے جو مجھے خبر دی ہے انہوں نے کہا کہ تقریباً ایک ہفتہ پہلے، تو انہوں نے کہا ہے کہ جو رائے دی گئی ہے امریکی سفارتکاروں کو اور جو انہیں اپنی حکومت کو بھیجی گئی ہے اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ نواز شریف کی نااہلی کا جو تھریٹ ہے وہ برقرار ہے اور برقرار رہے گا۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے سپریم کورٹ کے اوپر اور الٹیمیٹلی سپریم کورٹ نے اس کا فیصلہ کرنا ہے، اور دونوں کو 50-50 انہوں نے کہا ہے کہ وہ ان کو نااہل بھی قرار دے سکتے ہیں اور ان کو اہل بھی قرار دے سکتے ہیں۔ تو یہ معاملہ الٹیمیٹلی جو ہے یہ ایک تھریٹ ہے، اور یہ امریکہ نے کیوں پوچھا، ان کو کیا انپٹ گئی، اور ابھی آج کا ان کا بیان جو پڑھ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں تمام ہمارے پاس پارٹیاں جو ہیں وہ ایک جیسی ہیں۔ تو یہ جو چیزیں ہیں امریکہ کا بھی اس حد تک مداخلت کرنا، یا چیزیں جو آپ کو پتہ ہے الیکشن کمیشن کا دورہ بھی ان کے سفیر نے کیا تھا، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بھی دیکھنے والی بات ہے کس حد تک وہ اندرونی ہمارے معاملات کے اندر مداخلت کرتا ہے امریکہ جو ہے، کہ وہ یعنی ہمارے انٹرنل جو ہے۔ اصغر صاحب، گفتگو کا سلسلہ یہیں سے ہم جاری کریں گے، لیکن ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں اور بات کرتے ہیں شہباز شریف کو اس وقت ذمہ داری ملی جب ملک کا دیوالیہ ہو چکا تھا، نواز شریف کا ایسا کہنا ہے۔ سکر صاحب
देखिए मामला ये है कि शहबाज शरीफ साहब जिम्मेदारी क्यों ली, जब एक तरफ ये कह रहे थे कि मुल्क जो है वो दिवालिया के करीब पहुंच चुका है और ये गंद का टोकरा था और ये सारी जो चीज़ें हैं, जो क्या ज़रूरत थी इनको अपने सर पर रखने की। बिल्कुल। तो अब मामला ये है कि जब 16 माह इक़्तिदार के मज़े ले रहे थे उस वक्त तो इनको बहुत अच्छा लग रहा था और ये खुशी खुशी सारा मामला कर रहे थे। तो अब 16 माह के बाद जब इक़्तिदार के मज़े लूट लिए और उसके बाद अब वो बाद में कहते हैं जी वो हमने तो मुल्क को बचाने के लिए और वसी तर मफाद की खातर जो है हमने हुकूमत जो है वो ली। हालांकि शुरू में इन्होंने नवाज शरीफ साहब ने या नून लीग की जानब से और पीपल्स पार्टी की जानब से इसी तरह कहा गया था कि हम हुकूमत नहीं लेंगे और इंतखाबात में जाएंगे, लेकिन उसके बाद जब इन्होंने देखा कि हमें इक़्तिदार मिल गया है और हमारे पास फंड्स आ गए हैं, तरक्याती काम हो रहे हैं, ट्रांसफ़र पोस्टिंग मर्जी से हो रही हैं, बड़े बड़े ओहदों पर लोगों को लगाया जा रहा है, नवाज़ात का सिलसिला शुरू हो गया, तो उस वक्त तो जो है इनको सब भूल गया। तो अब मामला ये है कि जब आप एक खुद से आपको किसी ने धक्का तो नहीं दिया था, तो जब आपने खुशी खुशी आए हैं तो आप ना लेते उसको, उस वक्त आगे इंतखाबात होने देते और जो भी आगे हुकूमत मुंतखब होती वो सारी चीज़ों को देख लेती। तो लिहाजा ये है कि अब ये जो है कि नेगेटिव की बात है या डिस्क्रेडिट की बात है तो वो किसी और को आप देंगे और जो क्रेडिट लेने की बात होती है वो आप खुद लेने आ जाते हैं। अच्छा कैसा साहब, अब तो नवाज शरीफ साहब भी तो चौथी बार खुशी खुशी मुल्क के वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार है, मसाइल तो अभी भी सारे वही हैं। देखिए वही मसला है ना कि ये जो चीज़ें हैं ये तो उसी तरह सारे उठाए खड़ी हैं, जो चीज़ें मामलात हैं जितने भी हैं वो उसी तरीके से मौजूद हैं। जो 16 माह पहले जो हुकूमत जब थी आज से चंद माह पहले, तो जो मसाइल उस वक्त थे आज भी वही मसाइल है। अभी भी हुकूमत जिस तरह शहबाज शरीफ थी, अगर नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाएंगे तो उनके साथ वही इसहाक डार साहब अगर वज़ीर ख़जाना बनेंगे और बाकी भी उस तरीके से कैबिनेट आएगी, तो जो शहबाज शरीफ साहब ने किया है वही नवाज शरीफ साहब से ही तो की जा सकती है। तो उससे ज़्यादा बढ़कर वो इसहाक डार साहब क्या कर लें जो पहले उन्होंने तीर नहीं मारा 16 माह में। तो इतना आसान मामला नहीं है। और दूसरी जानब अब एक जानब पीपल्स पार्टी जो है वो भी तनकीद का निशाना बना रही है कि नून लीग या MQM जितने मर्जी लोग ये मिल जाएं और इनको उम्मीदवार भी नहीं मिलेंगे, मुर्जा वाब जो है उनकी जानब से ये कहा जा रहा है। और साथ जो किसी भी जो रियासती इदारे जो हैं उससे PTI लड़ाई नहीं करेगी, तो ये नईम हैदर पंजोता साहब जो उनके वकील हैं ये कह रहे हैं। लेकिन मामला ये है कि 9 मई के हवाले से जो चीज़ें हुई हैं वो तो इस बयान से तो जो जराइम हैं या जो इल्ज़ामात हैं वो तो नहीं धुल जाएंगे, ये तो मामला है आगे का। तो जो पीछे हुआ है उसका हिसाब तो देना पड़ेगा। जो भी उसके अंदर लोग मुलव्वस हैं, जो भी उसके अंदर डायरेक्टली या इंडायरेक्टली मुलव्वस है, क्या इस बयान से उनको माफ़ी मिल जाएगी? क्या वो जो धुल जाएंगे जो दाग जो लगे हैं, जिस तरीके से शोदा के मुजस्मों की बेरहमती की गई, कोर कमांडर और जनाब उस पर हमला किया गया, जिस तरह GHQ पे और मियाँ वाली एयर बेस पे। लेकिन अभी जो दहशतगर्द जो काम कर रहे हैं वही काम अगर एक सियासी जो जमात की दावेदार एक जमात हो या सियासी जमात हो और वो इस तरह के अगर इकदाम करेगी तो उसको फिर किस तरीके से हम कह सकते हैं जस्टिफाई किया जा सकता है इन वाक़यात को या इन इकदामात को। तो आप पछता है क्या हो जब चिड़िया चुगी खेत, यही काम जो है 9 मई को अगर स्टैंड और पेशेंस का मुजाहरा कर लिया जाता है, क्या चेयरमैन PTI से पहले कभी कोई साबिक वज़ीर आज़म गिरफ्तार नहीं हुआ? क्या वो पहले या आखिरी शख्स थे जिनको गिरफ्तार किया गया? क्या गिरफ्तारी के बाद ये तरीका होता है? उसके लिए आपके पास अदालतें हैं, आपको बेल भी मिल गई, सब कुछ हो गया, तो क्या ज़रूरत थी ये सारी चीज़ें करने की? तो उस वक्त आपको सोचना चाहिए जो आपने तसादम की एक पॉलिसी इख्तियार की और आज वही 8 मई में जो पॉपुलरिटी ग्राफ में सबसे ऊपर पार्टी थी और आप एक्टिविटीज़ खुलेआम कर रहे थे, तो उसमें गलती किसकी है? किसने ये सारा काम किया? टक्कर किसने जाके इदारों से मारी? टकराया कौन इदारों से जाके? किसने समझा कि रियासत को इस तरीके से हम ज़ीर कर लेंगे? 9 मई के वाक़ये की जिम्मेदारी लेने के लिए भी कोई तैयार नहीं है। देखिए लेने के लिए जिम्मेदारी को ले या न ले, एक जगह जुर्म जो एक हुआ है उसका कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी तो कोई न कोई ले या ना ले, वो तो जो रिस्पॉन्सिबल होगा उसको तो कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा, वो तो माफ़ी नहीं मिलेगी। तो लिहाजा ये अब बयान इस तरह के जो दिए जा रहे हैं, तो बहरहाल आगे भी देखते हैं कि क्या इलेक्शन के हवाले से अभी जो स्ट्रेटजी है क्या सामने आती है। जिस तरह वो कह रहे हैं कि हम नहीं लड़ेंगे, चलें अच्छी बात है, अभी कम से कम आ गई उनको अगर समझ आ गई इस चीज़ की तो बिल्कुल। अच्छा कैसे आप चीफ इलेक्शन कमीशन से PTI की कानूनी जो है वो टीम की मुलाकात हुई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी की तश्कील भी हुई है, तो आपको क्या लगता है कि PTI वफ़द ने चीफ इलेक्शन कमीशन को अपने खदशात से आगाह किया है?
जी बिल्कुल, इससे पहले भी मुख्तलिफ जमातें जो है उनकी मुलाकात होती रही हैं। इलेक्शन कमीशन ने खुद भी इनवाइट किया, तो यकीनी तौर पर उनके खदशात हैं और वो ये समझते हैं कि उनके साथ भी लेवल प्लेइंग फील्ड जो है, जिस तरह दीगर नून लीग के साथ या बाकी जमातों के साथ की जा रही है, उनको भी यकसा मौके दी जा रहे हैं। उनका जो बल्ले का इंतखाबी निशान जो है वो भी होना चाहिए बैलेट पेपर पर, और जो चेयरमैन पीटी हैं वो ये समझते हैं कि उनको भी इंतखाब के अंदर हिस्सा लेना चाहिए। तो मामला ये है कि 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात हैं, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन की जानब से ये दावे अब सामने भी आ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को भी कहा जा चुका है सदर और उनकी जानब से मुश्तरका तौर पर, और उस हवाले से उनका यही दावा है कि हमने तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं, तमाम तर इंतजाम जो हैं 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के हवाले से। जहाँ तक मामला है तहफ़्ज़ात का, तो तहफ़्ज़ात पीपल्स पार्टी को भी हैं, PTI को भी हैं, कुछ और जमातें भी हैं। तो अब देखते हैं कि इन तहफ़्ज़ात को किस हद तक इलेक्शन के प्रोसेस के दौरान जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दूर करने में कामयाब होते हैं। जी अजगर साहब, चेयरमैन PTI के बेटों से मुस्तकिल बात नहीं करवाई जा सकती, ये जेल सुप्रीडेंट का तौहीन अदालत को नोटिस का जवाब दिया है उन्होंने। अजगर साहब, क्या चेयरमैन PTI और उनकी लीगल टीम, उनकी ख्वाहिशात में दिन ब दिन आपको इजाफा होते नजर नहीं आ रहा? देखिए, कोई भी अगर कोई हवालाती होता है या कैदी होता है तो उसकी यकीनी तौर पर कोशिश तो होती है कि जितनी मैक्सिमम उसको सहूलतें मिलें, इमरात मिलें, या जो उसको भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं एज ए फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के तौर पर। तो अब मामला ये है कि जिस तरह बताया हमने कि पहले 2-3 दफ़ा ऑर्डर हुए और उसके ऊपर 2 दफ़ा जेल सुप्रीडेंट अटक ने, डयाला जेल ने इनकार भी किया, उसके बाद फिर ऑर्डर किया अदालत ने, फिर उन्हें एक बात करवा भी दी है। अब अडयाला जेल के जो सुप्रीडेंट है असद वडाई साहब, वो ये कहते हैं कि जेल मैनुअल के मुताबिक जो है हमारे पास एक तो ये है कि व्हाट्सएप के ज़रिए उनकी कॉल बेटों से करवाई गई, लेकिन वो कहते हैं इस तरह परमानेंट जो है मुश्किल बुनियादों पर और तसलसल के साथ हम उनकी बात कराने के वाले से हमारे अरेंजमेंट नहीं है, और ना ही हमें जो है जेल मैनुअल इसकी इजाज़त देते हैं। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि जज साहब अगर ये समझते हैं या उनके वकला, तो फिर वो होम डिपार्टमेंट जो है जेल मैनुअल जो है वहाँ पे उनको तब्दील किया जाए, उसको अमेंड किया जाए, तो फिर हम इस चीज़ को इंश्योर कर सकते हैं। और जब तक ये जेल मैनुअल मौजूद हैं उस वक़्त तक हम उनको उन पर अमल दरामद के पाबंद हैं। तो अब देखते हैं कि इस मामले को लेकर क्या PTI जो है इसको फिर चैलेंज करेगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, या मज़ीद ये मामला यहाँ पे रुक जाएगा। अच्छा साहब, साइफर केस चेयरमैन PTI ने फर्दर जुर्म कार्रवाई को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। देखिए, ये साइड बाय साइड कार्रवाइयाँ चल रही। एक तरफ तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी चेयरमैन PTI की एप्लीकेशन जो है वो ज़ेर समाअत है, और उसके अंदर भी उन्होंने एक तो ये कहा है कि जो जेल के अंदर ट्रायल ना किया जाए, इस ट्रायल के अंदर पब्लिक को भी होना चाहिए, मीडिया की रसाई होनी चाहिए, और ओपन कोर्ट के अंदर जो है इसको ट्रायल होना चाहिए, ना कि जेल में। और सिर्फ जवाब उनके वकील का ये कहना है कि एक सिक्योरिटी का बहाना बनाकर। तो दूसरा वो कहते हैं कि इस हवाले से जो प्रोसेस है इसका और जो ये कार्रवाई है इसको भी रोका जाए, इसको स्टॉप किया जाए, इसके खिलाफ हुक्म इम्तनाई दिया जाए। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक तरफ उनकी दरख्वास्त जो है वो भी ज़ेर समाअत है, दूसरी तरफ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट भी रजू कर दिया है। तो अब देखते हैं, मेरा ख्याल है, जो मुझे लगता है, या जो कानूनी और आइनी माहिरीन से मेरी बात हुई है, फ़िलहाल तो शायद जब तक इस्लामाबाद कोर्ट का कोई फाइनल इस हवाले से फैसला नहीं आता, सुप्रीम कोर्ट यही कहेगी गालबन, जो मुझे जिस तरह बताया गया या जो मुझे समझ आई है, कि वो यही कहेगी कि पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला आ लेने दें। अगर आपकी ख्वाहिश या कानून और आइन के मुताबिक आप समझते हैं कि फैसला नहीं आया, तो फिर उसके बाद उसके खिलाफ अपील में हमारे पास आइएगा, फिर हम उस दरख्वास्त को देखेंगे। तो अब देखते हैं कि इस तरह का कोई फैसला आता है, या सुप्रीम कोर्ट भी एक ही वक्त में इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी सुन रही है, सुप्रीम कोर्ट भी सुन रही है, तो ये क्या मामला होता है। ये साहब, वो ये भी तो कह रहे हैं कि ये सियासी इंतकाम है, हम उससे सियासी इंतकाम लिया। देखिए, ये तो बहुत सारे जो लोग सियासी होते हैं उनके ऊपर करप्शन के मुकदमात हो या किसी तरह के संगीन नोयत के मुकदमात हो या आम मुकदमात हो, ज़्यादातर तो उनका स्टांस यही होता है कि ये इंतकामी कार्रवाई या सियासी कार्रवाई। लेकिन मसला ये है कि अदालतों ने तो इन बयान को नहीं लेना, उन्होंने देखना है कि क्या जो केस उनके खिलाफ है उस हवाले से जो एविडेंस हैं, जो शवाहिद हैं, जो गवाहियाँ हैं या दस्तावेजी सबूत हैं, वो तो सियासी नहीं होते, वो तो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जिनकी बुनियाद पर जज़ा सज़ा होती है, उन्होंने तो उसको चीज़ को देखना होता है, उन चीज़ों को बुनियाद पर उन्हें फैसला देना होता है, ना कि किसी के ये बयान देने से कि ये सियासी हैं, ये इंतकामी है। वो तो उन्होंने उन एविडेंस की बुनियाद पर फैसले देने होते हैं। बिल्कुल।
اسد صاحب ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس بشرا بی بی کی نیب میں پیشی سے معذرت ہے. اسد صاحب کیا وجہ ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے وہ پیشیوں کو زیادہ تر اوائڈ ہی کرتی ہے؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اس سے پہلے ویسے وہ نیب میں پیش ہوتی بھی رہی ہیں، احتساب عدالت میں بھی وہ ضمانتوں کے حوالے سے بھی پیش ہو رہی ہیں. تو اب ان کا سٹانس ہے، ان کے وکلا کا بھی، وہ پہلے پیش ہو چکی ہیں، جو چیزیں ان سے پوچھی گئی انہوں نے بتائی ہیں، اور باپردہ خاتون ہیں، ان کو شامل تفتیش کرنا ہے تو آپ احتساب عدالت کے اندر جو ہے ان کو شامل تفتیش کر لیا جائے. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. پہلے بھی نیب نے کہا کہ ہمیں ان کی گرفتاری جو ہے مطلوب نہیں ہے، تو اب یہ ہے کہ جب ان کو بلایا گیا ہے انہوں نے وہاں پہ معذرت کر لی ہے. تو الٹیمیٹلی تو دیکھیں کوئی بھی آپ کے خلاف جو کیس یا انکوائری ہوتی ہے اس میں آپ کو اس انکوائری یا کیس کے سامنے فیس کرنا تو پڑتا ہے، اپنی صفائی میں آپ کو جانا پڑے گا. تو اگر وہ نہیں جائیں گی تو پھر نائب ظاہری بات ہے ان کو گرفتار بھی کر سکتا ہے، ان کے وارنٹ بھی ایشو ہو سکتے ہیں. تو الٹیمیٹلی ان کو اپنے دفاع کے حوالے سے جو بھی بات انہوں نے کہنی ہے جب تک وہ سامنے جا کے نہیں کہیں گی، کیونکہ نیب کی ریفرنس میں انویسٹیگیشن میں انکوائری کے اندر جو ہے وہ آپ اصالتاً جانا پڑتا ہے، آپ کو وکالتاً آپ نہیں جا سکتے کرمنل انکوائری یا پروسیڈنگ کے دوران. تو اگر وہ نہیں جائیں گی، پیش نہیں ہوگی بار بار نوٹس کے باوجود، تو پھر نیب احتساب عدالت سے کہے گا یا وہ خود وارنٹ چیئرمین نیب جو ہے وہ جاری کر سکتے ہیں، تو پھر ان کی گرفتاری بھی عمل میں آ سکتی ہے. تو پھر وہی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو اگر آپ کے ہاتھ صاف ہیں، آپ کے خلاف جو چیزیں وہ بے بنیاد ہیں، تو آپ کس چیز سے آپ کو ڈر ہے؟ آپ جا کے بتائیں ان کو کہ یہ چیزیں ہیں، یہ میری صفائی کے اندر چیزیں ہیں، یہ میرے حق میں چیزیں جاتی ہیں. تو آپ ان کو صفحہ مثل پہ لائیں، ریکارڈ پہ چیزیں لائیں، تاکہ کل کو کورٹ میں بھی جا کے کہہ سکیں کہ میں نے اپنی بے گناہی کے حوالے سے تمام جو دستاویزی ثبوت ہیں وہ میں نے ادارے کو یا متعلقہ جو آئی او ہے اس کے سامنے، انویسٹیگیشن افسر کے سامنے رکھے ہیں. تو وہی بنیاد ہوتی ہے آپ کی کورٹ میں بھی ریلیف ملنے کی. اور اگر آپ وہاں پہ آپ چیزیں نہیں جا کے بتائیں گی تو اس ادارے کا یا انویسٹیگیشن جو ٹیم ہے یا پروسیکیوشن ہے وہ تو کہے گی پھر کہ ان کے پاس اپنے دفاع کے لیے کچھ نہیں، اس لیے یہ سامنے نہیں آ رہے. تو یہ تو ان کے اپنے خلاف بات جائے گی اگر وہ پیش نہیں ہوں گے. تو اسد صاحب سائفر کیس شاہ محمود قریشی کی ضمانت کی درخواست پر ایف آئی اے نے اعتراض مسترد کر دیا ہے. دیکھیں یہ پھر وہی بات ہے کہ یہ جو ابھی معاملات، چونکہ ٹرائل جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور نارمل جب کیس کا ٹرائل ہوتا ہے تو اس میں پھر ضمانت والی چیزیں سے اوائڈ ہی کیا جاتا ہے. اور اوپر والے جو ایپلیٹ کورٹس ہیں وہ یہی کہتی ہیں کہ چونکہ آپ کا کیس ٹرائل میں جا چکا ہے تو اب انتظار کیا جائے ٹرائل کا فیصلہ آنے دیا جائے، نہ کہ وہ اس سٹیج پہ آ کر بیل لے لیتے ہیں. تو دوسری جانب جو ہے اگر بات کی جائے پی ٹی اے کے جو صدر ہیں چودھری پرویز لائی، تو ان کے گھر بھی جو ہے چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے. پہلے بھی 1-2 روز جو ان کے گھر میں چھاپا مارا گیا رات کو، ایک دن بعد پھر جو سحری کے وقت جو ہے 4 بجے صبح چھاپا مارا گیا، اور مونس لائی کے مطابق جو ہے اس وقت ان کے گھر میں صرف خواتین موجود تھیں. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ پولیس اور دیگر جو اداروں کے یعنی جو متعلقہ اینٹی کرپشن ہے یا نیب کے ہیں یا ایف آئی اے کے ہوں گے یا پتہ نہیں کون سے اب اور اداروں، یعنی جو مطلب جن کو ریکوائر کو تھی چیزیں، کہ شاید کسی وہ دستاویزات کی تلاش میں تھے، متلاشی تھے. تو دوسری جانب چودھری مونس لائی کا یہ کہنا ہے کہ ان کے خالو جو ہے میجر ریٹائرڈ طاہر صادق، ان کی گرفتاری کے لیے چھاپا مارا گیا لیکن وہ وہاں پہ نہیں پائے گئے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جو چادر چار دیواری کا تقدس ہے اور چھاپے جو ہیں یہ ایک سلسلہ جاری ہے، اور کافی عرصے سے اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. تو اس پر مختلف احکامات بھی آتے رہتے ہیں عدالتوں سے بھی، اور یہ چھاپے بھی. تو دونوں چیزوں، ایک طرف تو جو ہے عدالتیں اس کے حوالے سے ریسٹرینٹ بھی کرتی ہیں، کبھی آرڈر بھی جاری کرتی ہیں، اور لیکن یہ چھاپوں کا سلسلہ جو ہے بدستور جاری ہے. اور اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا یا کب تک یہ سلسلہ شروع رہے گا، تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ لمحہ فکری ہے کہ ایک سابق وزیر اعلیٰ ہیں، اور عام بھی اگر پاکستانی شہری ہو تو اس کو بھی چادر چار دیواری تقدس یا ریڈ جو سرچ وارنٹ کا یہ ایک پروسیس ہوتا ہے، یہ اس کو اڈاپٹ کیا جاتا ہے، نہیں کیا جاتا. لیکن بہت سارے آج کل معاملات ایسے ہی ہیں بس چل رہے ہیں، اور اس پہ وکلا کی جانب سے بھی جو ہے پولیس کے خلاف جو ہے وہ احتجاج جاری ہے کہ ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ وکلا کو گرفتار بے بنیاد مقدمات میں کیا جا رہا ہے، چھاپے مارے جا رہے ہیں. دوسری طرف سیاسی جو لوگ ہیں ان کے گھروں میں بھی چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے. تو یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، کہاں تک رکتا ہے، جب تک یہ آنے والی منتخب حکومت نہیں آ جاتی اس وقت تک تو لگتا یہی ہے کہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. ایسا کہ صاحب امریکہ نے کہا ہے کہ پاکستان میں کسی سیاسی جماعت یا حکومت کو ترجیح نہیں دیتے.
देखिए, ये मैंने अभी कुछ देर पहले सेगमेंट में जब बात की तो मैंने कहा कि अमेरिका का एक तरफ तो ये बयान कि वो किसी सियासी जमात या किसी जो है हुकूमत यानी उसको वो तरजीह नहीं देते, उनके लिए सब बराबर है। दूसरी जानब उनका ये इस हवाले से दरियाफ्त करना कि नवाज शरीफ साहब क्या इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेट कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, तो इस तरह की जो सुनगुन वो पाकिस्तान से ले रहे हैं, तो इससे तो ये लगता है कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर या हुकूमत के हवाले से उनके काफ़ी ज़्यादा जो है दिलचस्पी है, उनकी इंटरफेरेंस है। तो वरना हमने तो कभी नहीं पूछेंगे जाके कि अमेरिका में कि फ़लाँ जो कैंडिडेट है वो एलिजिबल है या नहीं है, या वो जीत जाएगा या नहीं जीत जाएगा, या वो पार्टिसिपेट कर सकेगा या नहीं कर सकेगा। लेकिन यहाँ पे ये हो रहा है। तो अब एक तरफ बयान की हद तक तो ठीक है, लेकिन लग ये रहा है कि अमेरिका की भी यकीनी तौर पर कोई ना कोई दिलचस्पी ज़रूर है, या उसके तफजात हैं या उसकी दिलचस्पी है। तो ये जो चीज़ें हैं ये आपको आने वाले दिनों में नज़र भी आ जाएंगी। अच्छा कि साहब, हम अपने थर्ड सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं। हुकूमत ने IMF को गारंटी महदूद करने पर मुतमिन भी कर दिया है। देखिए, मामला फिर यही है कि ये आंख मचोली का खेल है, और ये ना तो पाकिस्तान को किसी ने डिफ़ॉल्ट करना है और ना IMF जो है उस किसी के भी हक में ये है, क्योंकि अगर डिफ़ॉल्ट होगा तो फिर सारे कर्जों से हमारी जान तो छूट जाएगी। बाकी चले ठीक है, सैंक्शन या पाबंदियां तो लगेंगी, लेकिन जो उनके कर्जे हैं वो तो डूब गए। जब एक मुल्क की डिफ़ॉल्ट हो गया तो उससे उन्होंने क्या लेना है, उनको क्या मिलेगा। तो लिहाजा इस तरह की वो शर्तें भी लगाते हैं, कड़ी शराइत भी लगाते हैं, और वो देखते हैं कि कहाँ तक हमें दीवार से लगा सकते हैं, कहाँ तक हम जा सकते हैं। जितने मैक्सिमम जो है हम शर्तें मानते जाते हैं, वो डू मोर का मुतालबा करते जाते हैं। और अभी फिर हुकूमत जो है हमेशा जब भी उनका वफद आता है या उनसे मीटिंग्स होती हैं, वो कोशिश करते हैं उनको सेटिस्फाई करने की। तो अभी यही कहा जा रहा है कि उनको गवर्नमेंट जो है वो गारंटी महदूद करने पर मुतमिन कर रही है, लेकिन जब तक ये इसका फाइनल ये जो राउंड मुकम्मल नहीं हो जाता, 12 तक है, और उसके बाद सेकंड जो फेज़ है वो 16 नवंबर तक है, तो उस वक्त तक कुछ भी बात जो है हतमी नहीं की जा सकती, क्योंकि हुकूमत दावे बाज़ दफ़ा कर लेती है, और जब IMF की जानब से पॉइंट ऑफ व्यू आता है तो उसके बिल्कुल बरक्स होता है। तो इसलिए हमें प्री मैच्योर है, अभी थोड़ा सा जजमेंटल हमें नहीं होना चाहिए। हमें इंतज़ार करना चाहिए कि IMF जो है वो क्या वो भी सेटिस्फाई, उनकी तरफ से एलामिया में इस तरह की चीज़ आती है, या हुकूमत के ये ज़ुबानी जमा खर्चा या दावे हैं या ये चीज़ें हैं, क्योंकि जब तक उसकी इंडोर्समेंट नहीं आएगी उस वक्त तक ये बात अधूरी है, और अभी बहुत सारी चीज़ें तय होना बाकी हैं। तो लिहाजा इस स्टेज पर एकदम से जो हम ये कह दें कि ये सारी चीज़ें सेटल हो चुकी हैं, मैं नहीं समझता। अभी बहुत सारे उनकी और भी शराइत हैं, और वो अगर हुकूमत किसी जगह पे नहीं मानती और वो समझते हैं, तो फिर उनकी जो है रिजर्वेशंस भी सामने आ सकती हैं, अदम इत्मीनान भी सामने आ सकता है। तो इसलिए एकदम से हमें जो है फैसला नहीं ले लेना चाहिए, या एकदम से हमें बहुत ज़्यादा खुशफहमी का शिकार भी नहीं होना चाहिए। अच्छा साहब, ओगरा कुदरती गैस की कीमतों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। देखिए जी, ये बिल आखिर होना ही था, और जिस तरीके ये भी IMF की ही माशाल्लाह जो शराइत है उसकी कड़ी है। उसी सिलसिले की कुछ दिन पहले आपने मोहम्मद अली जो है वज़ीर तवानाई, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, और जिसमें उन्होंने बताया था कि ये 400 अरब से ज़ायद जो हम सब्सिडी की शक्ल में महंगी गैस या LNG लेके आवाम को या कमर्शियल यूनिट को, इंडस्ट्रीज़ को या आवाम को, पब्लिक को दे रहे हैं, तो इस वजह से हमें वो 413 अरब की जो सब्सिडी है उसको हम जो है आवाम पर और दीगर जो सार्फिन हैं उन पर इसको शिफ्ट कर रहे हैं जी। और वो उसी सिलसिले के जो एक प्रॉपर अब लिख पढ़ के चीज़ें सामने आ गई हैं। और अब जिस तरह पहले मैंने कहा था कि अब जो गैस के बिल आएंगे, पहले बिजली के बिलों के बाद लोग जो है चीखो पुकार करते बाहर आ जाते थे, तो अब लगता है कि जब गैस के बिल भी आएंगे तो लोग उसी तरीके से रिएक्शन जो है मज़ीद लोगों का सख्त आएगा कि अब लग ये रहा है कि अब गैस का जो कनेक्शन है जी, उसके बजाय लोग जो है वो सिलेंडर या LPG के जो है वो रखने में प्रेफर करेंगे, क्योंकि जितनी महंगी ये गैस की जा रही है अब, तो उससे बेहतर है फिर सिलेंडर ही रख लिए जाने के। तो अब ये सर्विसेज हैं, गवर्नमेंट जो है पाकिस्तान से ये निकल रही है गैस, लेकिन अब वो निकाल नहीं रहे, बाहर से हम इंपोर्ट करते हैं और वो महंगी पड़ती है। अपनी अगर निकालने तो वो हमें सस्ती पड़ेगी, उस तरफ हम जाएंगे नहीं क्योंकि वहाँ पे किकबैक्स और कमीशन नहीं मिलता। तो ये वजह है कि फिर उसका जो अल्टीमेटली बोझ है और नोटिफिकेशन और सारी चीज़ें ये तो होनी थी, एक दिन आना ही था ऐसा। और सही साहब, इसराइल ने गजा में इंसानी इमदाद पर भी हमले शुरू कर दिए। देखिए, मामला ये है कि ये जो बात है कि
جب تک اسرائیل جو ہے اس کی مصنوعات جو ہے عالم اسلام کے 60 ملک، 1.25 ارب کی آبادی، 1.5 ارب سے زائد آبادی ہو چکی ہے، 1.5 ارب کے قریب آبادی ہے، 60 ملک ہیں، اگر ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کر دیں اور دیکھیں کتنی بے حسی ہے اور کتنی ہپوکریسی ہے کہ ہمارے جو فلسطین میں ہمارے مسلمان بھائی، ہمارے بچے، ہمارے بزرگ، ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں، مائیں، وہ جو وہاں پہ شہید ہو رہی ہیں اور ان کو جن ٹینکوں سے، جن جہازوں سے بمباری کر کے شہید کیا جا رہا ہے، ان کا ایندھن ہم پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ہم عالم اسلام، امت مسلمہ کے وہ ممالک جو ہیں وہ اپنے جو ہے مسلمان مانوں کو قتل عام کے لیے، ان کی نسل کشی کے لیے کفار کو وہ ایندھن فراہم کر رہے ہیں تاکہ وہ ایندھن کے اس ایندھن کو ہی اگر وہ بند کر دیں، ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کر دیں، اپنے ملکوں کے اندر ان کے سفیروں کو نکال دیں، ان کے اپنے سفیروں کو ان کے ملک سے واپس بلا لیں، اور یہ ساری چیزیں جب سوشلی ان سے بائیکاٹ کر دیں، ہر قسم کی ان کے ٹریڈ ان کے ساتھ بند کر دیں، تو میں دیکھتا ہوں کس طریقے سے وہ سروائیو کرتا ہے اسرائیل، کس طریقے سے وہ اس کی خوراک اور چیزیں جو ہیں وہ آپ اس کو جو ہیں وہ بند کر دیں، آپ اس کا ایندھن آپ بند کر دیں، تو جب سپلائی لائن کٹے گی تو وہ خود ہی گھٹنوں پہ آ جائے گا۔ معاملہ یہ ہے کہ یہ جو OIC، یہ عرب لیگ اور یہ چیزیں جو ہے، ایک طرف دیکھیں وہ کوئی بھی اور اسلامی ملک یہ دھمکی لگائے کہ ہم ایٹم بم سے حملہ کر دیں گے تو ساری دنیا نے، ویسٹرن ورلڈ نے اکٹھے ہو کے اس کے خلاف جو ہے سنکشن لگا دینی تھی، اس کا بائیکاٹ کر، اب اوپنلی کہہ رہا ہے، پھر وہ کہتا ہے میں تیسری جنگ عالمی ہو جائے گی، پھر وہ کہتا ہے میں نسل کشی کروں گا، وہ کہتا ہے میں خوراک نہیں دوں گا، میں ان کو ایندھن نہیں دوں گا، میں ان کو بجلی نہیں دوں گا، میں ان کا جو ہے یہاں سے نکال دوں گا، میں ان کی نسل کشی کروں گا، لیکن کوئی اس کا ہاتھ روکنے والا نہیں ہے، کوئی اس کا منہ پہ ہاتھ رکھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ تو جب تک یہ عالم اسلام یکسو ہو کر یہ ساری چیزیں جو میئرز نہیں لیں گے، اس وقت تک ایک ایک کر کے وہ ساروں کو اس طرح مارتا رہے گا اور ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑتا رہے گا، غزہ کے اندر روزانہ وہ بمباری کرتا رہے گا۔ اب دیکھیں نا، ہیروشیما ناگاساکی سے زیادہ وہاں پہ بمباری وہ کر چکا ہے، اور دیکھیں فضائی حملے کر رہا ہے، زمینی حملے کر رہا ہے، اور بیریا جو ہے اس کو حملوں میں استعمال کر رہا ہے، تو ہر طریقے سے وہ حملے کر رہا ہے، اور وہاں پہ کوئی نہ سکول محفوظ ہے، نہ کوئی وہاں پہ عبادت گاہ محفوظ ہے، نہ وہاں پہ ہاسپٹل محفوظ ہے، نہ کوئی کیمپ محفوظ ہے، نہ کوئی گھر محفوظ ہے، نہ صحافی محفوظ ہے، نہ وہاں پہ ایڈ ورکرز محفوظ ہیں، نہ UNO کے اہلکار، نہ پیرامیڈیکل سٹاف، تو کوئی وہاں پہ محفوظ نہیں ہے، اور وہ مسلسل وہ 1 ماہ سے زیادہ ہو گیا ہے وہ بمباری کا سلسلہ جاری ہے، اور کسی صورت جنگ بندی وہ نہیں کر رہا، نہ اس کو کہہ رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس پہ عالم اسلام جو ہے، مسلم امہ جو ہے، اس کو مل کر یہ آواز بلند کرنی ہوگی یونٹی کے ساتھ، ورنہ ایک ایک کر کے وہ سب کو اس طرح ہڑپ کرتا جائے گا، ایک ایک کر کے سب کو وہ اس طرح بربریت کا نشانہ بنائے گا۔ اسرائیل کے خلاف آواز اٹھانے پر امریکی ایوان نمائندگان میں فلسطینی قانون سازی کے خلاف قرارداد بھی منظور ہو گئی ہے۔ دیکھیں، ایک طرف تو یہ بھی ہو رہا ہے، آسٹریلیا کے اندر جو ہماری جو پاکستانی جو پارلیمنٹ، انہوں نے یہ ان کے جب UK کے اندر جو ہے لیبر پارٹی نے بیان خلاف دیا، اس وہاں سے احتجاج کر رہے ہیں، دنیا کے اندر ویسٹرن ورلڈ کے اندر بڑی تعداد میں مظاہرے ہو رہے ہیں، لیکن ان کی جو حکومتیں ہیں وہ آپ کے سامنے ہی ہیں، وہ اس کا ساتھ دے رہی ہیں اسرائیل کا۔ بالکل، اسد صاحب کی تجزیے آپ نے سنے، اسی کے ساتھ ہی ہمارا ختم ہوتا ہے۔ اپنی میزبان ہینا ظفر اور اسد صاحب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔